पाकिस्तान में मुत्तहिदा अरब अमारात से मजीद सरमायाकार आ गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से UAE के सरमायाकार ग्रुप के वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान में सरमायाकारी और मुआशी ताउन को मजीद बढ़ाने का अज़्म। वज़ीर आज़म ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मजीद मजबूत हो रहे हैं। अमाराती सरमायाकारी और पाकिस्तान की डिजिटल मैशत में बढ़ती दिलचस्पी का खैर मकदम। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत रमज़ान पैकेज से मुतालिक इजलास भी हुआ। वज़ीर आज़म की आइंदा रमज़ान के लिए सूदमंद पैकेज और सिफारिशात बनाने की हिदायत। कहा कि गरीब आवाम की माली मुआवनत हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इमदादी रकूम डिजिटल वॉलेट के जरिए दी जाएंगी। जवाहरात और कीमती पत्थरों के शोबे में इस्लाहात का फैसला। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान में जवाहरात और कीमती पत्थरों के वसी ज़खायर मौजूद हैं। जियोलॉजिकल सर्वे से ज़खायर के जोग्राफी और मालियत का तयन किया जाए। वज़ीर आज़म ने खसारे वाले फीडर्स को शमसी तवानाई में मुंतकिल करने की हिदायत कर दी। मुत्तहिदा अरब अमारात की पाकिस्तान में क्रिप्टो और रियल स्टेट में सरमायाकारी में दिलचस्पी। पाकिस्तान में कौमी सतह पर असासों की टोकनाइजेशन पर अहम पेशरफ्त। वज़ीर आज़म हाउस में दमाक ग्रुप और ट्राइबको के 7 आला सतह इजलास। चेयरमैन बिलाल बिन साकिब की ज़ेर सदारत वर्चुअल एसेट्स पर अहम मुशावरत। रियल स्टेट सरकारी असासों की टोकनाइजेशन पर मुशावरत की गई। चेयरमैन वर्चुअल एसेट्स अथॉरिटी बिलाल बिन साकिब कहते हैं कि टोकनाइजेशन पाकिस्तान के लिए एक कौमी मुआशी मुहारिक है। गैर मुल्की और ओवरसीज सरमायाकारी को फ़रोग दिया गया। वज़ीर दाखिला का भिखारी माफिया के खिलाफ मौसर क्रैकडाउन का हुक्म। मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास। FIA इमिग्रेशन विंग की कारकर्दगी का जायजा। इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम और पेशावर भिखारी माफिया के खिलाफ कार्रवाइयों पर गौर। मोहसिन नकवी ने कहा कि मुलव्वस अनासर किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। पाकिस्तान को बदनाम करने की इजाज़त नहीं। FIA को इमिग्रेशन कवानीन पर अमल दरामद और सफरी दस्तावेज़ात की सख्त स्क्रीनिंग की हिदायत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मुकम्मल सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल देंगे। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन ने कहा तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान नज़रियाती और सियासी इख्तिलाफात है। जमहूरी मुआशरों में इख्तिलाफ राय और तनकीद को बर्दाश्त किया जाता है। PTI को तनकीद करने का हक हासिल है। पीपल्स पार्टी भी सियासी अंदाज में इसका जवाब देने का हक रखती है। PTI का हमेशा दहशतगर्द अनासर से नरम गोशा रहा है, जिस पर पीपल्स पार्टी को शदीद इख्तिलाफ है। बानी PTI की रिहाई पाकिस्तान की ज़रूरत है। बानी से मुलाकात का हक भी छीन लिया गया। पार्टी का जो भी फैसला होगा सब उस पर अमल करेंगे। बैरिस्टर अली जफर की मीडिया से गुफ्तगू। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी का सब जमातों को मुज़ाकरात का मशवरा। बोले मुश्किलात से निकलने का वाहिद हल मुज़ाकरात हैं। इस्लामी ममालिक की इसराइली वज़ीर ख़ारजा के दौरा। सोमाली लैंड की मजम्मत। इस्लामी ममालिक का सोमालिया से इजहारी यकजहती। 22 मुस्लिम ममालिक के वज़ीर ख़ारजा और OIC का मुश्तरका बयान जारी। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया समेत इस्लामी ममालिक के वज़ीर ख़ारजा ने इसराइली वज़ीर ख़ारजा के दौरे को गैर कानूनी करार दे दिया। मुश्तरका बयान में कहा इसराइली वज़ीर ख़ारजा का दौरा सोमालिया खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की सरी खिलाफ वर्जी है। इसराइल की जानिब से सोमाली लैंड को तस्लीम करने का फैसला नाकाबिल कबूल है। इससे खित्ते में अदम इस्तेहकाम बढ़ सकता है। दुनिया भर के ममालिक पर अमरीकी फौजी हमले का हुक्म देने का इख्तियार रखता हूँ। बहैसियत कमांडर इन चीफ इख्तियारात की हद का फैसला करने वाला मैं खुद हूँ। वाहिद चीज़ जो मुझे रोक सकती है वो मेरी इखलाकियात और अपना दिमाग है। आलमी कवानीन मुझे नहीं रोक सकते। अमरीकी सदर ट्रंप का दुनिया को वाज़ेह पैगाम। अमरीकी सदर ट्रंप का वेनेज़ुएला के मामलात चलाने और तेल पर कब्जा रखने के अज़्म का इजहार। अमरीकी सदर का मुजाहिरीन के खिलाफ कार्रवाई पर ईरान को भी इंतबा। कहा मुजाहिरीन को कत्ल किया गया तो अमरीका ईरान को बहुत सख्त जवाब देगा। मेरे दौरे हुकूमत में चीन ताइवान पर कब्जा नहीं करेगा। उधर अमरीकी सदर ट्रंप का वेनेज़ुएलियन अपोजिशन लीडर से मुलाकात का ऐलान। ट्रंप ने कहा कि मारिया कोरिना से अगले हफ्ते मुलाकात का मुंतज़िर हूँ। ट्रंप के हाथ हजारों ईरानियों के खून से रंगीन हैं। कुछ फसादी अवामी इमलाक को नुकसान पहुंचाकर ट्रंप को खुश करना चाहते हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनी का कहना है इस्लामी जमहूरिया किराए के फौजियों को बर्दाश्त नहीं करेगा। तेहरान और दीगर शहरों में जला घिराव में शरपसंद अनासर मुलव्वस हैं।
امریکی صدر ان پرتشدد مظاہرین کی حمایت کر رہے ہیں۔ شرپسند عناصر نے صدر ٹرمپ سے امیدیں وابستہ کی ہیں۔ ایرانیوں کا قاتل ایرانی شہریوں کا ہمدرد کیسے ہو سکتا ہے؟ امریکی صدر ٹرمپ اپنے ملک کے مسائل پر توجہ دیں۔ اگر ایران میں ماضی کی طرح لوگوں کو قتل کیا گیا تو امریکہ سخت رد عمل دے گا۔ ایران میں مہنگائی کے خلاف مظاہرے بے قابو، ایران بھر میں انٹرنیٹ کا مکمل بلیک آؤٹ، سیکیورٹی فورسز اور مظاہرین کے درمیان جھڑپوں میں ہلاکتوں کی تعداد 45 ہو گئی۔ تہران، تبریز، اصفہان، مشہد اور کرمان سمیت تمام 31 صوبوں میں مظاہرے پھیل چکے۔ تہران میں لاکھوں افراد نے سڑکیں بلاک کر دیں، متعدد عمارتوں کو آگ لگا دی۔ مشتعل مظاہرین نے شازند میں گورنر ہاؤس اور یزد میں پولیس اسٹیشن کو نذر آتش کر دیا۔ مظاہرین نے گورنر کے دفتر اور دیگر سرکاری اور نجی املاک کو بھی نقصان پہنچایا۔ ایرانی حکومت کے خلاف نعرے، مختلف ایرانی شہروں میں فوج تعینات۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا سیکیورٹی فورسز پر مظاہرین سے نمٹنے میں تحمل سے کام لینے پر زور۔ دنیا کو لٹیروں کے ٹھکانے میں تبدیل ہونے سے بچانا چاہیے۔ جرمن صدر فرینک والٹر اسٹائن کی ٹرمپ پالیسیز پر شدید تنقید۔ کہا امریکہ عالمی نظام کو تباہ کر رہا ہے۔ روس اور امریکہ کی پالیسیز عالمی اقدار کو خطرے میں ڈال رہی ہیں۔ عالمی قوانین کمزور ہوئے تو مضبوط ممالک چھوٹوں کو دبائیں گے۔ سروے جرمنز نے امریکہ کو غیر معتبر اتحادی قرار دیا، جس کے مطابق جرمن عوام میں امریکہ پر اعتماد کم ہو گیا۔ حملے کی صورت میں گولی پہلے ماریں گے، سوال بعد میں پوچھیں گے۔ گرین لینڈ پر حملے کی صورت میں ڈنمارک کی امریکہ کو وارننگ، مسلح افواج احکامات کا انتظار کیے بغیر فوری جواب دیں گی۔ ڈینش وزیر دفاع کا دو ٹوک پیغام، امریکی نائب صدر کا یورپی اتحادیوں کو گرین لینڈ کی سلامتی کو سنجیدگی سے لینے کا مشورہ۔ جے ڈی وینس نے کہا کہ گرین لینڈ امریکہ کے میزائل دفاع کے لیے بہت اہم ہے۔ اگر یورپ نے گرین لینڈ کی حفاظت نہ کی تو امریکہ کو کچھ کرنا پڑے گا۔ پنجاب کے سرکاری اسپتالوں کے لیے نئی اور جدید میڈیسن کی لسٹ مرتب اور کمیٹی بنانے کا حکم۔ دوران ڈیوٹی موبائل استعمال پر پابندی پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، ہیلتھ پروجیکٹس کی پیش رفت کا جائزہ، کارکردگی، شفافیت اور حفاظت کا نئے معیار۔ اسپتالوں کے سیکیورٹی گارڈ، وارڈ بوائز، نرسز، فارمیسی سٹاف کو باڈی کیم لگانے کا اصولی فیصلہ۔ مریم نواز نے کہا کہ 80 ارب روپے میڈیسن کے لیے دے رہے ہیں۔ ادویات کا نہ ملنا ناقابل فہم ہے۔ نااہل اور کام چوروں کو گھر جانا ہوگا۔ بلوچستان کابینہ کا الیکٹرک بائک اسکیم عام آدمی کے لیے متعارف کرانے کا فیصلہ۔ طلبہ، ورکنگ ویمن اور سرکاری ملازمین کو 30% سبسڈی پر سہولت فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 21واں اجلاس۔ وزیر اعظم کی جانب سے بلوچستان میں مواصلاتی اور تعلیمی منصوبوں کے آغاز پر صوبائی کابینہ کا اظہار تشکر۔ سرفراز بگٹی نے کہا نوجوانوں کو معاشی استحکام کا راستہ دکھائیں گے۔ وفاقی آئینی عدالت نے پرائیویٹ اداروں کے ملازمین کو اولڈ ایج پینشن دینے کا حکم دے دیا۔ ای او بی آئی کو تمام درخواست گزاروں کو ماہانہ اولڈ ایج پینشن ادا کرنے کا حکم۔ 15 سال سے کم مگر 14.5 سال سروس مکمل کرنے والے ملازمین پینشن کے حقدار قرار۔ وفاقی آئینی عدالت نے ای او بی آئی کی جانب سے دائر تمام اپیلیں خارج کر دیں۔ بنگلہ دیش نے سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر بھارتی شہریوں کے لیے ویزوں کا اجرا روک دیا۔ کاروباری اور ملازمت پیشہ افراد کے علاوہ تمام اقسام کے ویزے معطل۔ وزارت خارجہ کے مطابق کولکتہ میں بنگلہ دیشی ڈپٹی ہائی کمیشن میں کونسلر اور ویزا خدمات مکمل طور پر بند۔ ممبئی اور چنئی میں سیاحتی سمیت دیگر تمام ویزوں کی خدمات بھی معطل کر دی گئیں۔ شام کے شہر حلب میں شامی فورسز اور ایس ٹی ایف کے درمیان جھڑپیں، 22 افراد جاں بحق، 50 سے زائد زخمی ہو چکے۔ اشرفیہ، شیخ مقصود اور بنی زید میں منگل سے جھڑپیں جاری۔ شامی حکام نے حلب کے 6 اضلاع میں کرفیو کا اعلان کر دیا۔ ترکیہ نے شامی حکومت کو مدد کی پیشکش کر دی۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مشرق وسطیٰ سے متعلق بریفنگ۔ پاکستان کے قائم مقام مستقل مندوب عثمان جدون نے کہا کہ اسرائیل کے شامی سرزمین کے بعض حصوں پر قبضے سے اس کی سلامتی متاثر ہو رہی ہے۔
برطانیہ میں برفانی طوفان گوریٹی سے مغربی مڈ لینڈز ریجن میں شدید برفباری۔ برفانی طوفان کے باعث 100 میل کی رفتار سے ہوائیں چلنے لگی۔ برمنگھم میں ایئرپورٹ پر پروازیں معطل، ملک کے بیشتر حصوں میں ریڈ الرٹ جاری۔ دہائی کی شدید برفباری کے باعث انگلینڈ اور ویلز میں بجلی کی ترسیل کا نظام درہم برہم، ٹرین سروسز بھی معطل۔ روس نے یوکرینی دارالحکومت پر ڈرونز اور میزائلوں کی بارش کر دی۔ کیف پر حملے میں 4 افراد ہلاک، درجنوں زخمی ہو گئے۔ مرنے والوں میں ایمبولینس عملے کا ایک رکن بھی شامل ہے۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کا کہنا ہے روس نے 242 ڈرون، 22 کروز میزائل اور 13 بیلسٹک میزائل داغے، جس سے 20 رہائشی عمارتیں اور قطری سفارتخانہ متاثر ہوا ہے۔ روس نے سرد موسم میں توانائی تنصیبات اور شہری انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا۔ یوکرینی حکومت عالمی برادری سے فوری اور سخت رد عمل دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ترکیہ پاک سعودی دفاعی اتحاد میں شامل ہونے کا خواہش مند ہے۔ بلومبرگ کا دعویٰ، رپورٹ کے مطابق بات چیت آخری مرحلے میں ہے، معاہدہ بھی جلد متوقع ہے۔ ترکیہ معاہدے کو سلامتی اور مزید مضبوطی کے طور پر دیکھتا ہے۔ ترکیہ کی شمولیت کے بعد نئی سیکیورٹی صف بندی کی راہ ہموار ہوگی، جس سے مشرق وسطیٰ اور اس سے باہر طاقت کا توازن بدل سکتا ہے۔ دفاعی اتحاد کے تحت ایک ملک پر حملہ دوسرے پر حملہ تصور ہوگا۔ ایک ملک پر حملہ دوسرے پر تصور کیا جانا نیٹو کی شک نمبر 5 ہے۔ سعودی عرب مالی طاقت، پاکستان کے پاس سے جوہری صلاحیت، ترکیہ کے پاس سے دفاعی صنعت تیار ہے۔ اس بارے اپڈیٹ کرتے چلیں۔ اہم خبر سے رپورٹ میں واضح ہو چکا ہے، ترکیہ کی شمولیت سے مشرق وسطیٰ اور اس سے باہر طاقت کا توازن بدل سکتا ہے۔ ترکیہ پاک سعودیہ دفاعی اتحاد میں شامل ہونے کا خواہش مند ہے۔